نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم آج میں اپنے آپ کو بہت زیادہ خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ میں آپ حضرات کے ایک دینی اور محرک ادارے جامع عبداللہ بن مسعود میں آ چکا ہوں اور یہاں کے دینی کام کو اور یہاں کی محنت کو اور حضرت کی کاوشوں کو اور حضرت کی محنتوں کو دیکھ کر بڑی دلی خوشی ہوئی. کراچی میں اپنی میری ایک مسجد ہے, وہاں اسی طرح درس کا سلسلہ ہوتا ہے, لیکن یہاں پر درس کا سلسلہ دیکھ کر مجھے اور زیادہ خوشی ہوئی کہ الحمدللہ علماء کرام کہیں پر بھی ہو, قرآن مجید اور احادیث مبارکہ کا درس ہر جگہ پر علماء کرام کی طرف سے چل رہا ہے. اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت میرے سانے کو اور آپ سب حضرات کے بیٹھنے کو قبول فرمائے اور اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور حضرت کی صحت میں, حضرت کی عمر میں, علم میں برکتیں عطا فرمائے. ہم نے باری تعالیٰ سے ابتدا کریں گے اور اس میں شاعر نے کہا کہ کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں, کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں, اور دنیا میں تیرے سوا کون ہے, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے. اللہ رب العزت ہی سب کو دینے والے ہیں. تو شاعر نے ہی بات کہی اور کہا کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے, اور دنیا میں حاجت روا کون ہے, کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے, سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا تیرے سوا پر, جب تلیں گے عمل سب کے میزان پر, تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندے
جائے کیسے کہے اور دنیا میں حاجت روا کون ہے. ایک اور کلام آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا اور میں یہ خواہش کروں گا کہ آپ حضرات بھی اس کلام میں میرے ساتھ مل کر اللہ رب العزت کا ذکر کریں. مختصر مختصر سے کلام پیش کر کے آپ حضرات سے اجازت چاہوں گا. حضرت نے بھی ایک کلام کی فرمائش کی, وہ کلام بھی انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. یہ کلام ہے جس میں شاعر نے اللہ کا ذکر کیا ہے اور کہا ہے کہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. ذرا ایک دفعہ کہیں حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. جا فی قلبی نور اللہ الا اللہ جل اللہ ما فی قلبی نور محمد لا الہ تقی مہا کو دیا بیا الا تے آقا سا بے دلا حبی قلب اللہ محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سمت نبی بوجھل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلا وسرا میری مٹھی میں ہے کیا. ابو جہل آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو مجھے بتلائیے میری اس مٹھی میں کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ اے ابو جہل یہ میں بتلاؤں اس مٹھی میں کیا ہے یا اس مٹھی میں جو کچھ ہے وہ بتلائے کہ میں کون ہوں. ابو جہل نے کہا یہ بھی ہوگا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا جی ہاں یہ بھی ہوگا, اپنی مٹھی کھولیں. ابو جہل نے مٹھی کھولی, اندر سے پتھروں کی آواز آئی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد. سمت نبی بوجھل گیا آقا سے اس نے یہ کہا نبی بتلا میری سمت آقا سے اس کا گر تلا سر میری مٹھی میں ہے کیا کافر اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پت لا الہ الا اللہ غیر اللہ نور اللہ لا الہ الا اللہ. حبشی پیارا ہے دنیا کے غر آنکھوں کا وہ جو بلال حبشی ہے سرور ہے دنیا کے عاشق کے ظلم نے اس پر رکھے پتھر لبی جاری تھا لا اللہ پڑھئے حسبی ربی فی غیر اللہ محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. بہن سے بتا کیا پڑھتی تھی میرے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی
سیدنا نبی علیہ السلام کے قتل کے ارادے سے نعوذ باللہ سے میں کسی نے کہا اپنے گھر کی خبر لیجئے، کہا کیا ہوا؟ اور آپ کے بہن بھی پہلے سے مسلمان ہیں اور اپنے گھر کے دروازے کو کھٹکھٹ خوب مارنے لگے، ان کی بہن درمیان میں آئی اور کہنے لگی ماں کا دودھ تو نے پیا ہے، ہمارے جسموں عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمے کو میرے آنے سے پہلے کیا پڑھ رہے کر کے آئے، قرآن مجید انزلنا علیک القرآن لتخشى تنزیل الارض والسماوات العلا وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى انه يعلم الاسماء الحسنى. یہاں تک پڑا تو کہنے لگے مجھے اسی وقت نبی علیہ السلام کی خیال آنا چاہتا ہوں. یہ قرآن ان کی زندگیاں تبدیل کیا کرتا تھا. قد سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعينهم ہوا کرتی تھی. قرآن مجید عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ایک دن نماز میں آیا تو آخری امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی رونے کی تلاوت کی اس وقت استعمال کرنے کا، دنیا کے سارے کام کرنے کا قرآن مجید نہیں ہے. بتاؤں تعویذ بنایا جائے عمر کے چھپ کے پڑتی تھی میرے پہلے کیا جب قرآن پڑھا ان کے کلام خدا دل لا الہ الا اللہ پڑھئے حسبی ما فی قلبی غیر محمد صلی اللہ الا اللہ حسبی ربی غیر اللہ نور محمد لا الا اللہ. حضرت سید نفی شاہ حسینی رحمہ اللہ کا لکھا ہوا کلام جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے، درود پہنچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. الہی میں ہے بکو دل و جگر کا سلام مل کے پڑھ آریت ملے گی. الہو بے کل جہاں جگر کا نفس نفس کا درود پہنچ کا درود پہنچے نظر نظر کا سلام پہنچے میں پہنچے الہی میں دل و جگر کا سلام پہنچے درود پہنچے نظر نظر کا سلام پہنچے نظر نظر کا سلام پہنچے تو سے جہان با ملک خود اترے ملک ملک شر کا سلام پہنچے ملک ملک کا درود بشر بشر کا سلام پہنچے پورے کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے نفس نفس کا درود کا سلام پہنچے حضور کی شان ہے کہ حضور کی رات رات جاگے حضور کی شام شام میں ہے کہ حضور کی رات رات جاگے ملائکہ کے ہنسی جلوں میں ملائکہ کے ہنسی جلوں میں سحر سحر کا سلام پہنچے الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے سلام پہنچے
بچے رسول رحمت کا بار تمام رسول رحمت کا بار ایسا تمت کے دوش پر ہے تو ایسے مغسل بستی تو ایسے بستی بستی اگر کا سلام پہنچے جگہ کو دل و جگر کا کافی ہے جی یہ جو بھی پڑھی ہے جی جی یہ لاہور میں ایک بزرگ تھے جو حضرت رائے پوری حضرت رائے پوری بہت بڑی ایک خانقاہ ہے ہند و پاک کی اس کے خلیفہ تھے سید شاہوں میں سے تھے اور یہ جو کتاب ہے میرے پاس برگ گل یہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے لکھی اور وہ شاعر بھی تھے تو ان کا یہ کلام ہے الہی محبوب کل جہاں بزرگ اہل اللہ اولیاء اللہ میں سے پھر انتقال ہو گیا لاہور میں آپ حضرات کا ذوق رہے گا اور مل کر پڑھیں گے تو انشاءاللہ پیٹرول ملے گا پیٹرول تو مل کے یہی والا کلام بالکل جہاں کو نفس نفس کا درود پہنچے نظر نظر کا سلام میں ہنر پر گئے ان کا سایہ میں ان کا سایہ حضور خواجہ کا سلام حضور خواجہ ہنر کا سلام کل جا سلام درود پہنچے نظر میں پہنچے یہ علم گشر گناہ گاروں پہ بھی نظر فی امت کو ہم غری چشم تر کا سلام سنا کر پھر انشاءاللہ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے پھر دو سے بری جس کے وسے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل سجی ہے جس کے وسیلے سے بنی سب کا نبی سب کا نبی ہے والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے واللیل سجا گیسو احمد
محمد کی لچک گئے والشمس زحا چہرہ انور کی جھلک گئے واللیل سجا گئے سوئے احمد کی لچک گئے کبھی مدثر کا کبھی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کا کبھی یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا کبھی مزمل کا مزمل یاسین و مدثر طه کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ سب کا نبی سب کا نبی سب کا نبی ہے اور آخری شعر جس سے درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر کس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت عورت کا کیا مقام تھا آپ کے آنے سے پہلے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ ایک صحابی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ایک چھوٹی سی بچی اپنی بچی کو پیار کرنے لگے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی بچی پر بہت پیار آ رہا ہے تو کہنے لگے اللہ کے حضور جب آپ نہیں آئے تھے میں نے اپنے ان ہاتھوں سے اپنی سات بچیوں کو زندہ دفن کیا ہے لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو یہی عورت اگر بیٹی کے روپ میں تھی تو آپ نے کیا فرمایا جس کی دو بیٹیاں ہو اور دو بیٹیاں ہونے کے بعد ان کی اچھی پرورش کی اچھی جگہ ان کا نکاح کروایا تو میرا وہ امتی قیامت کے دن جنت میں میرے سے قریب ہوگا جس طرح یہ دو انگلیاں ملی ہوئی ہے آپ نے اس وقت کیا فرمایا جب عرب لوگ بچیوں سے مانوس نہ تھے آپ نے فرمایا فاطمہ بضعت منی فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے یہ بیٹی کے روپ میں ہے اگر یہ عورت ماں کے روپ میں ہے تو کیا فرمایا الجنت تحت اقدام امہاتکم جنت تمہارے ماں کے قدموں تلے ہے اگر یہ ماں کے روپ میں ہے تو کیا فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی اور میں نماز کے لیے نیت باندھ چکا ہوتا اور میری ماں اگلے کمرے سے پکارتی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا کہ میں اپنی نماز توڑ کر کہتا لبیک یا امی اے میری ماں میں حاضر ہوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد عورت کو عزت بھی نہیں
یہی بات شاعر نے کی، جس درج زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، پھر کس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت، وہ محسن و مخار، وہ محسن و مخار غم رائے نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ سب کا نبی سب کا نبی سب کا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ سب کا نبی سب کا نبی سب کا نبی ہے، سے بیٹھے ہیں، اللہ رب العزت آپ حضرات کو اس کے بدلے اپنی محبت اپنا قرب اپنا تعلق نصیب فرمائے۔